زبر زیر پیش کو زبر زیر پیش کو زبر زیر پیش کو پڑی حرکات کہتے ہیں پڑی حرکات کو پڑی حرکات کو پڑی حرکات کو پڑی حرکات کو نمبر 1 لمبا نہیں کرنا جیسے جیسے نمبر 2 نمبر 2 جیسے نمبر 3 مجہول نہیں پڑھنا جیسے جیسے زبر زیر پیش کو پڑی حرکات کہتے ہیں پڑی حرکات کو ادا کرتے وقت نمبر 1 نمبر 1 جیسے نمبر 2 جیسے با زیر بی نمبر 3 جیسے با پیش بو قاف پیش قو تا زیر تی تا زیر تی لام زبر لا لام زبر لا غین پیش غو فا زیر فی فا زیر فی را زبر را را زبر را را زبر را ضاد پیش زو را زیر ری را زیر ری را زیر ری با زبر با با زبر با